هيكسب ما ايه؟ عملناها تقصد غير البوزيشن. النهاية اهو، حرمان الشريفين جناحين معانا، مش عارف اللي معاك بالظبط، ايه تاني عليك الساعة في الكورة؟ بس السلم، بس شايف، ليك ايه ما شاء الله، واحد بهترين معرض معايا، حرمان الشريفين كده، ماذا أجل وراها؟ اللهم افتح لي أبواب رحمتك، بسم الله الخلق وعليه توكلت. أنا ويت صنة العاطفة لا جهما بغشت إسمه إن شاء الله لا رحمت في الله أنا نسك تمام في حاضري تقبول فرماي الله بار بي أحد حاضري تسعار في نسك तू आते लेके कि मैं ले लो या फिर ऑनलाइन शिल्पन का आखिरी हिस्सा है पूरी नई इमारत शरीफैन की बनाई اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا حاجی عمرہ کے لیے نماز کے لیے آ رہے ہیں ماشاء اللہ ہم سورے سورے ہیں بہترین عمارت بن رہی اللہ یہاں کی خدمت کرنے والے کو بہترین سے رکھنے سلام علیکم ہم دیکھ سکتے سبھی ناظرین یہاں کا نظارہ حرمین شریفین کے پچھنے والا حصہ ہے یہ پوری نئی عمارت ہے ناظرین سے گزارش ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں لائک کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اوکے ان شاء اللہ نئی سے نئی اپڈیٹ مل کے رہے گی میں سامنے جانے آئے گا مرد ہے مرد ہے مرد ہے